अपोजिशन से कोई खतरा हो या ना हो, लेकिन अपनी गवर्नेंस और अपने रिफॉर्म्स के वादों के अगर पूरे ना होने पर उनको जो सुबकी उठानी पड़ेगी अपने ही वोटर से, वो उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। और अब रमज़ान आ रहा है तो अभी ये जो कीमतों में इजाफा होना है, ये तमाम मसाइल भी हुकूमत के सामने, लेकिन एक इंतखाबी इस्लाहाती कमेटी इस हवाले से गवर्नमेंट ज़रूर बनाना चाहती है। हुकूमत ने इत्तफाक़ी राय से अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात का फैसला किया है और 17 मार्च में वज़ीर आज़म ने स्पीकर कौमी असम्बली को ख़त लिखा, 18 मार्च को स्पीकर कौमी असम्बली ने पार्लिमानी लीडर्स को ख़त लिखा, 22 मार्च को मुस्लिम लीग नून ने काउंसिल ऑफ सीनियर पार्लियामेंटेरियंस का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया, जो कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के साथ बदतमीजी और गैर पार्लिमानी रवैये के मामले को देखेगा। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून ने स्पीकर कौमी असम्बली पर अदम एतमाद का इजहार भी किया है और स्पीकर की जानिब से बनाई जाने वाली तमाम पार्लिमानी कमेटियों का बॉयकॉट करने का फैसला भी किया है। ये बदएतमादी जो है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान, ये तो किसी तौर भी कम होने को नजर नहीं आ रही। क्लास्टर साहब, ये हुकूमत ने, आपको ख्याल है कि इनकी जेन्युइन संजीदा कोशिश है इस वक्त ये इंतखाबात, क्योंकि नैरेटिव का बड़ा प्रॉब्लम है, आगे से नेगोशिएशन होती है तो वो फौरन से पहले कहते हैं कि एनआरओ मांग रहे हैं, तो इसलिए भी बदएतमादी। मेरा ख्याल है जितनी में बैड ब्लड आ चुका है ना इमरान खान साहब, नवाज लीग या पीपल्स पार्टी में, अभी पीपल्स पार्टी चले कंपैरेटिवली वो पॉलिटिकल वो चीज़ें फॉलो करती है मोस्टली, वो शायद अना में ईगोज़ में वो नहीं पड़ती, या उनका इमरान खान साहब के साथ इतना ज़्यादा अभी पर्सनल इश्यूज़ नहीं हुए जितने मरियम साहिबा, नवाज शरीफ और इमरान खान में हो गए। मुझे तो नहीं लगता कि 20 साल हो गए मुझे यहाँ पार्लियामेंट की रिपोर्टिंग का, मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब या नवाज लीग जो है ना इस काबिल रह गई है कि किसी टेबल पर बैठ के ये इस तरह की चीज़ें निगोशिएट कर सकें, कोई डील कर सकें, कोई यहाँ कंस्ट्रक्टिव किस्म का पैकेज ला सकें। जैसे आपको याद होगा नवाज शरीफ साहब और उस पीपल्स पार्टी लाई थी 18वीं तरमीम की शक्ल में, इतनी कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब ने एक बात सोची हुई है गला जैसा ही कि मैंने इनके साथ नहीं बैठना, मुझे इनके साथ पिक्चर नहीं आनी चाहिए कि इमरान खान साहब बैठ के इनके साथ निगोशिएट कर रहे हैं। जो आपने बात की नैरेटिव ऐसा उन्होंने खौफनाक किस्म का बना लिया है, इनसे कोई भी आप देखेंगे, ये मेरा 2.5 साल गुजर गए, 2.5 साल आगे भी गुजर जाएंगे, ये दोनों तीनों कैंप इस काबिल नहीं है कि बैठ के कोई कंस्ट्रक्टिव किस्म की फ्रेम तस्वीर में आ नहीं आएंगे। इमरान खान साहब को अब इसमें चेंज की जो जरूरत है थोड़ी सी, वो मेरा ख्याल इमरान खान साहब को ज्यादा है। अच्छा, दूसरी पार्टी ये समझती है कि इमरान खान साहब पपेट हैं, इनके साथ बात करने का फायदा है इनके साथ है नहीं, मास्टर्स तो कुछ और हैं, और जो हमने डीलिंग वीलिंग करनी होगी मास्टरों के साथ करेंगे। और आपको याद होगा बहुत सारी खुफिया मुलाकातें भी हुई थी जिसकी वजह से सारा फड्डा भी हुआ था। इमरान खान साहब तो आते नहीं है, और ये इमरान खान साहब की मेरा ख्याल है अब उन्होंने जानबूझ के किया या उनकी अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि उन्होंने कहा जनाब ये सारा काम फौज करेगी। और क्या अपोजिशन ने भी सर ये तय कर लिया है कि अब चलने नहीं देना 1.5 साल इस ऐवान को, ऐसे ये सूट करता है अपोजिशन को, ये सिस्टम उनको भी सूट करता है। ये यहाँ पे आपका कह सकते करप्ट आपका जो इलेक्टोरल है ये अपोजिशन को सूट करते हैं। नवाज शरीफ साहब भी तो ये आपको याद इसी तरीके से पावर में आते हैं, जरदारी साहब भी इसी तरीके से आते हैं, इसके बाद इमरान खान साहब भी उसी रूट से आते हैं। अब मुझे बताएं जिस दरख्त में ये लोग बैठे हुए हैं जिसके जरिए ये आके पूरा इक्तदार में आते हैं, क्योंकि सारी मैनेजमेंट मैनूवरिंग जो है, एक्सप्लोटेशन जो कुछ भी होती है, धांधली जिसको कहते हैं, वट जो भी कहें, वो तो सारी इलेक्शन के जरिए होती है। आपने इलेक्शन प्रोसेस को अगर इतना ट्रांसपेरेंट कर दिया तो बहुत सारे लोग जो वाया भटिंडा आते हैं, जो वहां से आके GHQ की अपने थे वो कहते हैं हम सपोर्ट लेते हैं वटेवर, तो उनके लिए रास्ते बंद होंगे, बंद हो जाएंगे। अब या तो इनमें से कोई इतना पावरफुल हो, उसमें थोड़ा अखलाकी तौर पर अपने आप को ऊपर समझे, हुकूमत में बैठते हुए तो वो हिट लेने को तैयार हो जाए। खैर यार 5 साल मैंने यहाँ इक़्तिदार कर लिया, इसके बाद एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम बना दे, जीत गया खैर है, मैं इंतजार कर सकता हूँ। मुझे लगता है कि इनमें तीनों ये पार्टीज में इतनी कैपेसिटी नहीं है, ये पब्लिक पोस्चरिंग ज्यादा है, ये पब्लिक पोस्चरिंग है। और दूसरा इमरान खान साहब को अपना नैरेटिव जो इतना आगे लेके चले गए हैं, हर बात पे एक एक्सट्रीम उन्होंने पोजीशन ली हुई है जो कि उनको पॉलिटिकली तौर पर समझ आती है। अगेन वो समझते हैं कि मुझे इसका फायदा होता है क्योंकि उनका यंग क्राउड है, सारा यंग ब्लड है, यंग टक्स जैसे एक टर्म आती है वो है, और वो हर बात में नारा लगा दो, हमारा खान किसी से बात नहीं करता, किसी से झुकता नहीं है, मिलता नहीं है। अब ये पॉलिटिकली तौर पर खान साहब को ये बात सूट करती है, जी मैं तो आइन के साथ करप्ट लोगों के साथ मेरी तस्वीर नहीं आनी चाहिए, ये एनआरओ मांगते हैं, ये मुझसे आके यहाँ रहते हैं मैं और मैं नहीं दूंगा। अब इस एटीट्यूड के साथ इस मुल्क में मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कोई आगे मामला मीनिंगफुल होगी। लास्टली जब इन्होंने आगे नैब पे इन्होंने किए थे, आपको याद होगा जब FTF के मुज़ाकरात हो रहे थे, तो अब आपको अगर उन्होंने शरायत पेश की भी थी नैब की सपोजली कि ये फलां चीजें ठीक करें, आपने रिजेक्ट कर दी थी, ठीक है। आपने उसको नैरेटिव बनाया कि ये देखा ये चोर हैं, चार्जशीट बना दी, चार्जशीट बना दी। सो वो आपके साथ दोबारा बैठते हुए वो 10 दफा सोचेंगे। अगेन
آپ کا ہوتا ہے نا تھوڑی سی شرائط تو اس میں گیو اینڈ ٹیک آپ کچھ کرتے ہیں. اب وہ لوگ 10 دفعہ سیاسی رکھ رکھاؤ بھی ہوتا ہے جی جس کے اندر بہت ساری باتیں کہی جاتی ہیں, کچھ نہیں بھی کہی جاتی. بھٹی صاحب یہ جو کانفیڈنس ہے بلاول بھٹو زرداری کی پریس کانفرنس میں, یہ آپ کو دیکھنے میں محسوس ہوا جس میں وہ کل بیٹھ کے جو پریس کانفرنس کر رہے تھے بڑا کانفیڈنٹلی انہوں نے بات چیت کی ہے. یہ کانفیڈنس پیپلز پارٹی کا تحریک انصاف کے لیے تشویش کا باعث ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ وہ بڑے مطمئن ہیں ان کی باڈی لینگویج ایز اے ہول جماعت میں جو بھی بات کر رہے ہیں. اچھا, اس سے پہلے اگر دو چار جملے میں اس پہ پہلے سوال پہ بول لوں کہ اس کے 3 پہلو ہیں. نمبر 1, خان صاحب کی جیسے رؤف بھائی نے کہا ایکسٹریم پوزیشن, وہاں سے واپس آتے آتے ان کو کوئی لمبا عرصہ نہیں. مودی فاسسٹ ہے, ہٹلر ہے, پہلے مودی آؤ 2 قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں, دونوں میں ایکسٹریم پوزیشن. ادھر یہ ڈاکو چور فلانے اور ادھر پنجاب حکومت میں ساتھ, ایم کیو ایم ساتھ, کاف لیگ ساتھ, الیکٹیبل ساتھ, آزاد ساتھ, اور یہ سارے. اچھا, ایکسٹریم پوزیشن عمران کر کے. نمبر 2, یہ ملک ہے 2-4 خاندانوں کا, 2-4 آقاؤں کا, 2-4 بادشاہوں کا. یہاں سیاست کیا ہوتی ہے؟ گیو اینڈ ٹیک, لو اینڈ دو. تو میرا کام کر, میں تیرا کام کرا, یہ تیری خواہش, یہ میری خواہش. پیپلز پارٹی نون لیگ ہمیشہ یہی کھیلتی آ رہی. کیوں 18ویں ترمیم منظور ہوئی تھی؟ کیونکہ نواز شریف صاحب کا 3ری ٹرم والا وہ وزیر اعظم بننا تھا. اپنی سیف ہیونز انہوں نے کریٹ کی, اپنے علاقے کر لیے اور آپ نے لے لیا. اچھا, چیچو جن گڈیریاں دو تیریاں دو میریاں, تو روڑا پائی جا وچو کھائی جا. یہ عمران خان جب آیا ہے تو ہڈی پھنسی ہے, ہڈی دونوں کی پھنسی ہے, کام نہیں ہو رہا ہے. ایک عمران خان صاحب کی اپنی خرابیاں اپنی جگہ, لیکن کیوں نہیں پھنسی, کیوں نہیں سی پیک کے کیوں نہیں اکٹھے؟ سی پیک ملک گیم چینجر ہے ہمارا. مشرف صاحب سے پوچھو, میں نے شروع کیا. زرداری صاحب سے پوچھو, میں نے شروع کیا. نواز شریف صاحب سے پوچھو, میں نے شروع کیا. عمران خان صاحب سے پوچھو, میرا اس میں کردار, لیکن اکٹھے نہیں. کشمیر میری شاہراہ, اکٹھے نہیں. کرونا, ہائے میری قوم لٹی گئی, اکٹھے نہیں. ٹڈی دل, یہ حالانکہ سارے ٹڈی دل ہیں جو نسلیں کھا گئے, لیکن فصلیں کھانے والے ٹڈی دل پہ اکٹھے نہیں. جی بی پر اکٹھے نہیں, کسی اصلاحات پر اکٹھے نہیں, نیب پر اکٹھے نہیں. کیوں؟ کیونکہ آقا نواز شریف, آقا زرداری صاحب, آقا عمران خان یہ نہیں بن پا رہے. بٹ صاحب دیکھیں, اپوزیشن کے اوپر وقت نا آپ کی سٹیٹمنٹ اور پوزیشن اور ہوتی ہے, جو کہ اس وقت انٹلیکچولی کبھی کبھی ڈس آنیسٹ بھی ہوتی ہے. جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو پھر آپ کو پتا ہوتا ہے کہ ایک صحیح بات یہی تھا جس کو میں نے اپوزیشن کے اندر اپوز کیا تھا. اس وقت آپ کو پتا ہے آپ غلط بات کر رہے ہیں, اور اس وقت اب آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں. یہ فرق بھی ہوتا ہے. یہی حکومت میں آپ ٹیبل ٹرن کر دیجئے, پی ایم ایل این پیپل پارٹی ہوگی تو وہی شاید سٹیٹمنٹس وہ دیں اس وقت جو اپوزیشن میں وہ یہ تو ہمارے سامنے ہے نا. عمران خان صاحب نے یہی تو کیا جب اپوزیشن میں تھے. عمران خان صاحب یہی تو کر رہے تھے جو اب وہ کر رہے ہیں, سیم وہی کر رہے ہیں. دھرنے, لانگ مارچ, لاک ڈاؤن, سول نافرمانی, ماننا نہیں, حکومت مجرم ہے, یہ وزیر اعظم. اچھا, نمبر 1 یہ تو اس لیے یہ کبھی بھی اکٹھے نہیں ہوں گے. اب سیاسی مخالفت ذاتی دشمنیوں میں بدل گئی ہے, اور اگر اکٹھے ہونا ہے تو نواز شریف صاحب کو ریلیف دینا ہے, اکٹھے ہونا ہے تو زرداری صاحب کو ریلیف دینا ہے. تو یہ سارے عمران خان صاحب کو 2.5 سال سو کر گزار نہیں کرنے دیں گے. لیکن پیپلز پارٹی کی کانفیڈنس پہ بتائیں اب آگے پیپلز پارٹی کا کانفیڈنس پریشان ہونا چاہیے. تحریک انصاف کو نہیں پریشان ہونا چاہیے. تحریک انصاف کو صرف خدا کے لیے, تحریک انصاف اگر کوئی بندہ سن رہا ہے, ویسے تو سارے بزی ہوں گے, کوئی ٹویٹ کر رہا ہوگا, کوئی ویسے بزی ہوگا, کلپ پہنچ جائے گا. نہیں تو اگر میرا کوئی تحریک انصاف والا بھائی سن رہا ہے, گورننس پرفارمنس چھتر پڑ رہے ہیں تھانے میں, کچہریوں میں, پولیس ریفارمز, تبدیلی, فلاحی ریاست, مدینہ کی ریاست, وہ گورنر ہاؤس, وہ نوکریاں, وہ نیا صوبہ, وہ سارا کچھ بھائی جان ابھی 2.5 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا ہے, کریں. آپ نے نالائقوں کی پنڈ جو بٹھائی ہے اس کا کوئی جزا سزا کریں, اور کسی کو نہیں دینا, اسد عمر کو نہیں دینا این آر او, بزدار سائیں کو نہیں دینا, رزاق داؤد صاحب کو نہیں دینا, ندیم بابر صاحب کا کیس آگے پہنچائیں پلیز. این آر او, آٹا, بجلی, گیس, گورننس پرفارمنس. سیگمنٹ کو کلوز کرنے سے پہلے یہی سوال کلاسٹر صاحب, کیا پیپلز پارٹی کی اس وقت کی جو پوزیشننگ ہے اس سے تحریک انصاف کو تشویش ہونی چاہیے یا نہیں ہونی؟ بالکل تحریک انصاف کو بھی ہونی چاہیے. مریم نواز صاحبہ کو تو پہلے ہو چکی ہے, جو انہوں نے ٹویٹ کیا تھا, جو میرا خیال ہے جلدی میں کیا تھا انہوں نے, پھر میں کہوں گا جلدی میں کیا تھا کہ وہ دیکھیں نیا سلیکٹڈ انہوں نے تیار کیا ہے. ایک بات عمران خان صاحب کو میرا خیال ہے ان کو ہوگا, سیاسی طور پر شعور ہوگا کہ پاکستان میں جو بھی پاور میں کوئی ایک حکومت 5 سال گزارے یا 4 سال بیٹھا, وہ دوبارہ وہ الیکشن جیت کے نہیں ہے. ایک بھٹو صاحب کی آئی تھی
آپ کو یاد ہوگا 6 کے جو الیکشن ہوئے تھے, لیکن آپ کو یاد ہوگا اس کی حکومت نہیں بن سکی تھی, پارلیمنٹ نہیں بن سکی. اس کے بعد کوئی ایک بھی آپ کو نظر نہیں ہے کہ حکومت جو انکمبنسی فیکٹر ہے وہ جیت کے دوبارہ حکومت بنا لے. اور خان صاحب کے جو 2.5 سالوں کے مسائل ہیں وہ اتنے پاورفل نہیں ہیں, اور یہ شک عمران خان صاحب کو بھی ہوگا, مریم نواز صاحبہ تو کر چکے ہیں آلریڈی, یقین ہے ان کو کہ وہ یہ سمجھتے ہیں زرداری صاحب یا بلاول اینڈ کمپنی پیپلز پارٹی کے ساتھ کام کرنا جو ہے نا, وہ اسٹیبلشمنٹ کو کمپیریٹیولی وہ شاید آسان لگتا ہے, کیونکہ یہ سٹینڈ زیادہ نہیں لیتے, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف زیادہ باتیں نہیں کرتے. جیسے جنرل کیانی صاحب کو 3 سال کا ایکسٹینشن چاہیے تھی, انہوں نے کہا لے لیں. انہوں نے جناب فلاں چیزیں آپ کو پاور چاہیے, عدالتوں کو چاہیے, انہوں نے کہا آپ لے لیں. میڈیا ان کے دور میں اگر آپ کمپیریٹیولی دیکھیں 5-6 حکومتیں پیرل چل رہی تھیں, اور پیپلز پارٹی پھر بھی 4-5 سال جو اپنے گزار گئے. سو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ تھوڑی سی کمپیریٹیولی آ کے وہ فیل کرتے ہیں کمفرٹیبل, اور اب ان کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب آ کے جس لیول پر وہ چیزیں لے گئے ہیں, اس کے بعد اگلا الیکشن جو ہے وہ میرا نہیں خیال, مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جس طریقے سے پیس سے جا رہے ہیں, اور ابھی تک ڈیلیورنس کے جو اس کے مسائل آ رہے ہیں کہ دوبارہ وہ الیکشن جیت سکیں, پاور میں آ سکیں. آپ کی کہنے کا میرا خیال ان کو بریڈ بالکل ان کو ہوگا. اور جو زرداری صاحب نے سینٹ والا اور پلس یہ کھیل ان کے سامنے آئے ہیں, تو اس سے میرا خیال دیگر پاورز کو بھی اندازہ ہوگا پولیٹیکل شروڈنس کے بارے میں. پی ڈی ایم کوئی خطرہ نہیں, اپوزیشن کوئی خطرہ نہیں, پرفارمنس گورننس عمران کے لیے خطرہ ہے. یہ تو سر پہلے دن سے یہ بات ہم سارے کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. بریک پہ جائیں گے ڈاکٹر فیصل سلطان. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen,